अस्सलाम वालेकुम। मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देखें। आज मई 2025 की 7 तारीख है, बुध का दिन है। जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शाम के 5:30 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में मेरी नज़र में आज के दिन की टॉप स्टोरी, बड़ी डेवलपमेंट, बड़ी खबर, पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट का दिन दिहाड़े वो फैसला है जिसने गुज़िश्ता रात वाले मामले को अपनी जगह तह तह करते हुए आज एक नई डिबेट छेड़ दी है। आज वो पब्लिक जो गुज़िश्ता 24 घंटे में तमाम तर नाइंसाफ़ियों के बावजूद इस सरज़मीन के साथ खड़ी हुई थी, अब भी खड़ी है, वो अपने दिल में इस वक्त एक दाग लेकर बैठी है। आज का दिन बड़ा इम्पॉर्टेंट इसलिए भी है क्योंकि आज अलीमा खान साहिबा ने इसे मोदी नवाज़ इश्तराक से नाफिज होने वाला मार्शल लॉ डिक्लेयर किया है। ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है, इसको आप हल्का नहीं ले सकते। फिर पाकिस्तान के 9 मुख्तलिफ मकामात के ऊपर, कुछ लोग कह रहे हैं 6 मुख्तलिफ मकामात के ऊपर कल रात भारत ने अटैक किया। पाकिस्तान ने जवाब में 5 तैयारे मार गिराए। मुख्तलिफ न्यूज़ पोर्टल्स अभी तक इसकी कन्फर्मेशन नहीं कर रहे। इंडिया ने 3 की कन्फर्मेशन कर दी है। हमें क्योंकि अपने ऑफिशियल जो स्टांस है उसको सुनना है, तो वो 5 तैयारों की बात है। लेकिन लोग अभी भी क्लेम ये कर रहे हैं कि भाई जवाबी हमला कब होगा। तो इसके ऊपर थोड़ी देर पहले कौमी असम्बली के अंदर शहबाज शरीफ साहब ने खिताब किया, राना सनाउल्लाह साहब का स्टेटमेंट सामने आया है, ख्वाजा आसिफ साहब का स्टेटमेंट सामने आया है। लेकिन लगता है ऐसा है कि मोदी नवाज़ कुव्वतों ने आइन पर हौलनाक हमला करना मुनासिब समझा है। रात के वक्त पाकिस्तान की सरहदों और सिविलियन इलाकों में होने वाले हमले का जवाब आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर से दिया गया। ये अजीब व गरीब किस्म का मुद्दा है। इसके ऊपर लोग कॉन्स्पायर कर रहे हैं, डिफरेंट अंदाज से कमेंट कर रहे हैं। लेकिन जिस मोहब्बत के साथ कल रात 1:30 बजे के बाद से ट्वीट्स आना शुरू हुए थे, उसकी अब शिद्दत कम हो चुकी है। अब तोपों का रुख कुछ आइंस्टाइनों ने अपनी तरफ करवा लिया है। उसकी तफसीलात करेंगी, वो भी मैंने शेयर करनी है। कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात भी। गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश है, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली साथ रख के डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा रब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। हमारे पास इख्तियार तो कोई नहीं है कि हम एहतजाज करें तो कैसे करें। अब इन तमाम अवामिल और हालात के अंदर, जबकि सिविलियंस के मिलिट्री कोर्ट के अंदर ट्रायल को आइनी करार दे दिया गया है, आपसे गुजारिश है कि फॉर्म 47 के वज़ीर-ए-आज़म के फरमुदात के ऐन मुताबिक चाहे कोई हमला करे, चाहे इस तरह आइन पर हमला हो, मेहरबानी फरमाकर इसके ऊपर एहतजाज फरमा दीजिए ऊ ऊ करके। क्योंकि आज पार्लियामान के अंदर भी कोई लाहे अमल आगे का नहीं दिया गया, पीछे का दिया गया है, जिसकी आदत है। अब सुनिएगा सुनिएगा जी, आज जो 5-2 का फैसला आया है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का, उसमें इख्तलाफी नोट में 2 अदद जजेस ने, जस्टिस नईम अख्तर अफगान और जस्टिस जमाल मंदोखेल, इन 2 ने इख्तलाफी नोट लिखा है। पहले वो सुन लीजिए। आर्मी एक्ट बुक फ़ौज के डिसिप्लिन को बरकरार रखने के लिए है। आर्मी एक्ट आर्म्ड फोर्सेस के मेंबरान की ज़िम्मेदारियों से मुताल्लिक है। आइन के आर्टिकल 175 में अदलिया को एग्जेक्टिव को अदलिया से अलग रखा गया है। आइन में अदलिया को मुकम्मल आज़ादी फराहम की गई है। इख्तलाफी नोट, आइन के आर्टिकल 175 के तहत सिविलियंस का मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल नहीं हो सकता। सिविलियंस का मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल बुनियादी हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ और अदलिया की आज़ादी और फेयर ट्रायल के मुनाफी है। अपील का हक़ ना देना फेयर ट्रायल और बुनियादी हुकूक के ख़िलाफ़ है। मिलिट्री ऑफिसर की तरफ से सिविलियंस का मिलिट्री ट्रायल अक़वाम मुत्तहिदा और बैनुल अक़वामी कन्वेंशंस के भी ख़िलाफ़ है। ये इख्तलाफी नोट लिखा गया। सिविलियंस का मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल आर्म्ड फोर्सेस को आइन में दिए गए इख्तियार से तजावुज़ है। ऐसे मुल्ज़मान जो अपनी सज़ाएँ पूरी कर चुके हैं उन्हें ज़ाब्ता फ़ौजदारी के तहत डिस्चार्ज किया जाए। इख्तलाफी नोट। अच्छा, ये इख्तलाफी नोट सामने आया है, इसके अंदर डिटेल्स सामने आई हैं। अब जो भी मामलात हैं वो सब हमने एक तरफ रखते हुए सोचना ये है कि असल में कहा क्या गया। आज के दिन के अंदर बड़ी मेहरबानी है कि सिविलियंस का मिलिट्री कोर्ट के अंदर ट्रायल जो है वो आइनी करार दे दिया गया। अगर एयर स्पेस बंद ना होती तो मखसूस नशिस्तें भी आज हुकूमत को मिल जानी थी। हालात ये हैं। हालांकि कल इंडिया ने आपके ऊपर हमला किया है। अब मैं अभी थोड़ी देर पहले अलीमा खान साहिबा का स्टेटमेंट देख रहा था। वेरी इंपॉर्टेंटली उन्होंने एक जुमले के अंदर सम अप कर दिया है। अच्छा, मैं दाद देना चाहूँगा उन तमाम आइंस्टाइनों को जो ट्विटर के ऊपर पाबंदी हटाकर इसे अनबैन करके तमाम तर नैरेटिव जिसका रुख इंडिया की तरफ था, दबड़दूज किया हुआ था, कोई फेक पिक्चर्स भी आ रही थी तो भी लगा रहे थे, उन तमाम तोपों का रुख जो है उन्होंने अपनी जानिब करने में कोई कसर नहीं छोड़ी है। उन तमाम साइंसदानों को मेरी तरफ से सलाम है भाई।
میری طرف سے سلام ہے. یعنی یہ بہترین موقع تھا کہ آپ چلیں, آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے تھے, خاموش رہتے اور جس طرف یہ مجدار چل رہی ہے اس طرف جانے دیتے. لیکن یہ عجیب احمقانہ حرکتیں ہمارے یہاں ہی ہو سکتی ہیں. اس کے اوپر مزید کیا کہا جا سکتا ہے؟ علیمہ خان صاحبہ فرماتی ہیں مودی کی مدد سے پاکستان میں مارشل لا لگا دیا گیا ہے. ایک بت توڑنے کے جرم میں ملٹری کورٹ کی سزاؤں کو قانونی قرار دے دیا گیا. انہوں نے یہ بھی کہا کہ رات کو مودی نے حملہ کر کے ہمارے 26 لوگ مارے, جس کے جواب میں ہم نے آج اپنے شہریوں پر حملہ کر دیا ہے. علیمہ خان کا فوجی عدالتوں کے کیس کے فیصلے پر رد عمل. انہوں نے پریس ٹاک بھی کی. تو یہ ایک ایسا معاملہ ہے جس کے اوپر سینسٹیو ضرور ہے, ظاہر ہے کہ پاکستان کے ساتھ پیٹریوٹزم کسی بھی عام پاکستانی شہری کا چیلنج ہوتا ہے. لیکن آپ 2 منٹ کے لیے سوچئے کہ یار کسی چیز کی ٹائمنگ بھی ہوتی ہے. آپ نے یہ ثابت کر دیا کہ یہ جو میاں نواز شریف صاحب اور مودی صاحب کی دوستی ہے یہ اس کے نتائج میں سب کو وہ کہ سب سچا ہو رہا ہوگا, لیکن اس وقت آپ نے کانسپائر کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی. اس میں مطلب آنا ہی تھا فیصلہ 3 دن پہلے دے دیتے یا بھی 1 ہفتہ ہولڈ کر لیتے, کیا پرابلم ہے, کیا فرق پڑتا ہے؟ یعنی ہم وہ قوم ہے جو جھوٹ پہ ڈٹ پہ جانے والی قوم ہے. اب کچھ لوگ کہہ رہے تھے کیڑا آپ کا مر گیا. نہیں, کیڑا ہمارا نہیں مرا, ہم حب الوطن تھے, ہم رہیں گے. لیکن 2 نمبر ڈرامہ جو بھی ہوا ہے اس کو ہم ایکسپوز کرتے رہیں گے, غلط کو غلط کہتے رہیں گے, ناانصافی کو ناانصافی کہتے رہیں گے. اس کی قیمت چکائی ہے, چکاتے آئے ہیں اور چکاتے رہیں گے. دیٹس اٹ. محبت ہم سے نہیں ختم ہوتی. مسئلہ سارا یہ ہے کہ یہ پیٹریوٹزم ہمارے رگوں میں بسا ہوا ہے. اس کی ریزن یہ ہے کہ جس بچے کی آنکھ قومی ترانے کے سائے میں کھلی ہو, جس کو پاک انڈیا بارڈر کے اوپر ہونے والی ٹینشن کے اوپر لا الہ الا اللہ کا ورد کرنے کا درس دیا گیا ہو, وہ لگتا ہے آپ کو کہ وہ اس سچویشن کے اندر پاکستان کو بیل آؤٹ نہیں کرے گا, اپنے ملک کو, اپنی سرزمین کو. ہم یہ کریں گے. لیکن خدا کا واسطہ یار کچھ آپ بھی عقل کے ناخن لے لو. یہ مطلب کیا طریقہ ہے یار کہ 7 ججز ہیں, ان میں سے 2 نے اختلافی نوٹ لکھا, 5 نے تن دیا. کلبھوشن یادیو پکڑا ہوا ہے نا پاکستان میں, کریں اس کا ملٹری ٹرائل. جاسوس تھا, غدار تو نہیں کہہ سکتے, انڈین ایجنٹ ہے, آفیسر ہے, تو وہ تو ٹیررسٹ ہے, کریں اس کا ملٹری ٹرائل. ٹھیک ہے, لیکن ہمارے ہاں جو ٹرائل جو ہے وہ اب کیا کہہ سکتے ہیں. آگے جی, مشیر وزیر اعظم رانا ثناء اللہ صاحب کہتے ہیں کہ منہ توڑ جواب دیا جا چکا ہے, بھارت مزید کوئی کارروائی نہیں کرے گا تو ذمہ دار ریاست کے طور پر ہم بھی کارروائی نہیں کریں گے. حالانکہ کل سے یہ چل رہا ہے اور آج کچھ صحافیوں کی یہ خبر ہے بھی کہ 8 مختلف شہروں کو نشانے پر رکھا گیا ہے انڈیا کے, اور اگلے 8-10 گھنٹے کے اندر کسی وقت بھی پاکستان میزائل داغ سکتا ہے. صاحبزادہ حامد رضا صاحب کہہ رہے تھے کہ جن پانیوں کے اوپر انڈیا نے پاکستان کے ڈیم بنایا ہوا ہے, پاکستان کو ان پانیوں کے اوپر میزائل مار کر ان کو توڑ دینا چاہیے تاکہ آبی جارحیت ختم ہو سکے. اب یہ کتنا سین ہے نہیں ہے, لیکن جو حرکت کل انڈیا نے کی ہے اس کا جتنا ہم نے جواب دیا ہے, مجھے لگتا ہے اس سے زیادہ بہتر اور مؤثر جواب دینے کی ضرورت ہے, تاکہ آپ اپنا جو مورال ہے اس کو مزید ہائی کر سکیں, بلڈ کر سکیں. خواجہ آصف کہتے ہیں فی الحال نظر نہیں آ رہا کہ ٹینشن کم ہو, بھرپور جواب دیا جائے گا. اگر جواب آج جس طرح سپریم کورٹ کے آئینی بینچ کے فیصلے کی صورت میں آیا اس طرح دینا ہے تو بھائی جان پھر تو ست بسم اللہ. شہباز شریف صاحب نے قومی اسمبلی میں خطاب کیا, وہ کیا کہتے ہیں سنیے گا. وہ کہتے ہیں ہماری افواج 24 گھنٹے تیار تھیں کہ کب دشمن کے جہاز اڑیں اور کب ہم انہیں اٹھا کر سمندر میں پھینک دیں. معزز ایوان اور 24 کروڑ عوام کو دل کی اتھاہ گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں. جو کہتے تھے پاکستان روایتی جنگ میں بھارت سے پیچھے رہ گیا, کل ان کے ہوش ٹھکانے آ گیا کہ پاکستان روایتی جنگ میں بھارت سے آگے ہے اور ایک ایٹمی طاقت ہے. ہم نے ہندوستان کے 5 طیارے مار گرائے, جن میں 3 رافیل طیاروں سمیت 2 جنگی جہاز شامل تھے. ہم نے ہندوستان کے 2 ڈرون گرائے. ہمارے شاہینوں نے ہندوستان کا غرور خاک میں ملا دیا. ہمارے شاہینوں نے مودی کی پھاڑ کے رکھ دی ہے. میں اپنی افواج کو سلام پیش کرتا ہوں. کیا ہے, بہت اعلیٰ, بہت اعلیٰ. یہ نواز شریف صاحب سے بھی کہلوا دیں گے مودی کی پھاڑ کے رکھ دی ہے, کہلوا دیں, ہم آپ کے ساتھ ہیں. بیرسٹر گور صاحب, آپ اور آپ سب کی خدمت میں عرض کروں گا کہ ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے یوں محمود و ایاز, نہ کوئی بندہ ران نہ کوئی بندہ نواز. ہماری بہادر اور دلیر افواج پاکستان نے بھارت کے مکروہ حملے کا منہ توڑ جواب دے کر تاریک رات کو چاندنی رات بنا دیا. ہمارے شاہینوں نے جو 5 جہاز اوندے منہ گرائے یہ شاید 10 ہو جاتے, لیکن ہمارے ہوا بازوں نے احتیاط سے کام لیا. یہ اتحاد, اتفاق اور مشاورت کی بدولت تھا. میں تحریک انصاف کے بھائیوں اور بہنوں سے ملتمس ہوں کہ آئیں اکٹھے ہو جائیں اور پاکستان کو عظیم بنائیں. اور یہ جو فیصلہ آیا ہے اس کے اوپر کوئی کامنٹ یا آگے کا کوئی لاہ عمل ابھی تک کوئی نہیں آیا, تو اس کے اوپر بہت سارے ہمارے دوست جو ہیں وہ کامنٹ کریں. احمد فراد کہتے ہیں کہ قومی اسمبلی میں شہباز شریف کا خطاب سن کر اندازہ ہوا کہ ایسے سنگین اور حساس وقت میں ایک سنجیدہ عوامی, آئینی اور دماغی طور پر مضبوط وزیر اعظم کی کیا اہمیت ہوتی ہے.
جبکہ وزیر اعظم شہباز شریف کی بات سے یہ لگتا ہے کہ مٹی پاؤ، کیونکہ انہوں نے جو جواب ہوا اس پر آمین کہا، یہ نہیں کہا کہ جو انڈیا نے کیا اس پر جواب دیا۔ یہ احتساب ٹی وی کا کامنٹ ہے۔ تو اس طرح کی بہت ساری چیزیں ہیں، میں ڈسکشن کے اندر آتے ہوئے دیکھ رہا تھا، بٹ میرا سوال صرف اتنا ہے، کیا ہم میں یہ اخلاقی جرت ہے کہ ہم تحریک انصاف سے تو یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں، جن کے ساتھ 2.5 سال میں ناانصافی ہوئی، کہ ہم اکٹھے ہو جائیں، ایک صف میں کھڑے ہو جائیں، محمود و ایاز ہو جائیں، سب ٹھیک ہے، لیکن 2 منٹ کے لیے سوچئے کہ آج جو فیصلہ جس پوائنٹ آف ٹائم کے اوپر آیا ہے، اس سے آپ نے مزید ایجیٹیشن کو ہوا نہیں دی؟ اس کی ضرورت تھی؟ ایک مطلب کوئی نا اہل نا ہنجار قسم کا شخص ہی ہو سکتا ہے جو یہ اس طرح سوچتا ہو۔ کوئی پڑھا لکھا سینسیبل آدمی اس پوائنٹ آف ٹائم کے اوپر اگر ان ریالٹی یہ چیزیں ہو رہی ہیں تو وہ یہ کام نہیں کرے گا، وہ کہے گا قوم کو متحد کرو، یہ بعد میں دیکھیں گے۔ لیکن بعد والے سین تو ہے ہی نہیں بھائی، چلے جا رہا ہے۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ گائے بگائے اپڈیٹ کرتا رہوں گا۔